نواب شاہ میں جو قیامت خیز لمحات اور قیامت خیز وقت خوصہ ہے نواب شاہ کی عوام کو ہمیشہ یاد رہے گا لیکن ہماری عوام جو ہے وہ ہمیشہ ایسے واقعات کو بھول جاتی ہے ان واقعات میں ایک سبق موجود ہوتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی جو ہے اس کے ساتھ رابطہ آپ کا بہت ضروری ہے اگر آپ اس کے رابطے میں نہیں آتے تو پھر نواب شاہ میں جو ان دنوں میں پچاس گھنٹے تک جو صورتحال رہی بجلی کا اتنا بوران پانی کی قلت نہانے سے لے کر پینے کے پانی تک یہاں مجسر نہیں تھا عوام بل بلا اٹھی لیکن یہ پچاس گھنٹے کسی بڑی قیامت سے کم نہیں تھے اگر سوچا جائے تو یہ ایسے لمحات تھے جن میں ہم لوگوں کو رابطہ خدا کی طرف کھڑے بھاگ جانا چاہیے تھا کھڑا ہونا چاہیے تھا اللہ تعالیٰ سے اپنے گنوں کی معافیاں مانگنی چاہیے تھی مسجدیں بھر جانی چاہیے لیکن ایسا کچھ بھی نہیں پاتا اس کا مقاصد یا اس کا مقصد یہ ہے کہ قیامت خیز گھڑیاں بھی اگر ہمارے اوپر سے گزر جائیں تو ہمیں کبھی بھی کوئی مسئلہ مسائل نہیں ہوتا اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اپنی موج مستیوں میں اور دنیا داری میں اتنے مصروف ہیں کہ ہمیں کسی چیز کی کوئی خبر ہی نہیں ہوتی ہم اپنے آپ میں اور اپنے ماحول میں اس قدر گم ہو چکے ہیں اس طرح حیر ہیں کہ ہمیں ارد گرد کا کوئی ہوش نہیں رہتا اگر یہ چیزیں اسی طرح چلتی رہی تو پھر انسانیت کا درد رکھنے والے لوگ جو, جو تھوڑے بہت ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے اور اگر انسانیت دنیا سے اٹھتی تو اس کے بعد لوگ سمجھنے کے قیامت ہی قیامت ہے تو نواب شاہ میں پچاس گھنٹے تک جو صورتحال رہی لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے عوام اتنی پریشان تھی جی کچھ لوگوں کے پاس بسائل ہیں سولر ہیں لیکن وہ لوگ جو بجلی کا بل پے کرتے ہیں اور ساتھ میں صرف حاصلہ ہے لائٹ کا تو ان لوگوں کا کیا حال ہوگا گرمی اس کے ساتھ بچے مریض عورتیں جو گھروں میں ممکن ہیں کہاں جائیں چھوٹے چھوٹے گھر ہیں جہاں پر ہوا کا گزر بھی نہیں ہوتا وہاں پر صرف اور صرف لائٹ اور بجلی کے علاوہ جو پنکھے ہم لوگ چلاتے ہیں آرام و سکون کے لیے ان کے علاوہ ہوا کا گزر نہیں ہوتا گھر اتنے چھوٹے ہیں اتنے گھٹے ہوئے ہیں کہ وہاں انسانیت سسر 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 کر کیسے جی رہی ہوتی اس پر بابڑا کا ظلم و ستم کہ ہر سال کی طرح اس سال بھی جب بھی ہلکی سی آندھی ہلکی سی بارش ہوگی تو پھر بابڑا آنکھیں بند کر لیتا ہے وہ لائٹ بند کر دیتا ہے اور چوبیس چوبیس گھنٹے چوبی یعنی کہ اڑتالیس سے پچاس گھنٹے بھی ہو سکتے ہیں کہ ان کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی کون کیسے جی رہا ہے ان چھوٹے چھوٹے گھروں میں مریض بھی ہیں چھوٹے بچے بھی ہیں اور بے بس عورتیں یہ عوام کا منظر دیکھ کر آنکھیں جو ہیں وہ خون ان کے آنسو ہوتی ہیں کہ ہمارے عمران کیا کر رہے ہیں اور ہمارے سرمایہ دار لوگ جو ہیں وہ کیا کر رہے ہیں ہم اسلام سے دور ہو چکے ہیں اگر ہم اسلام کے نزدیک ہوتے ہم اسلام کو سمجھ رہے ہوتے قرآن مجید کو سمجھتے صرف اس کو رٹا نہیں لگاتے کہ ہم نے قرآن مجید یاد کرنا ہے اور پھر ہمیں بہت زیادہ ثواب ملے گا تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے قرآن مجید ایک ایسی کتاب ہے جس کو ہمیں سمجھنا ہے جب ہم سمجھیں گے ہم اسلام کے نزدیک ہوں گے ہمارے اندر انسانیت جاگے گی اور پھر ہم انہی لوگوں کے لیے بہت کچھ کر سکیں گے کرنا چاہتے بھی ہیں تو نہیں کر پاتے کیونکہ ہمارے ہاں کرپٹ لوگ ہمارے ہاں نشی لوگ ہمارے ہاں جو تھوڑا سا سرمایہ کار ہے وہ سمجھتا ہے کہ میں ایک مافیہ ہوں اور ان لوگوں کا غریب ہواؤں کا خون چھوس میرا حق ہے تو جب یہ لوگ اس طرح کے حق جتاتے ہیں تو پھر صورتحال خراب ہو جاتی ہے لیکن اب ہم لوگوں کو صدر جانا چاہیے کہ جو قیامت خیز 48 سے 50 گھنٹے گزرے ہیں ان میں وہ مناظر دیکھنے کو ملے ہیں کہ آنکھیں جو ہیں وہ کھترا جاتی ہیں آنکھوں سے ان کے آنسوں جاری ہو جاتے ہیں اگر ہم میں انسانیت ہے تو ہمیں انسانی طرف انسانیت کی طرف لوٹ جانا چاہیے اسلام کی طرف لوٹ جانا چاہیے کہ ہماری اصل زندگی ہماری ابدی زندگی اسلام کے اندر موجود ہے تو اب امید کرتے ہیں کہ ان اڑتالیس سے پچاس گھنٹوں کے بعد ہمارے تمام خیالات چینج ہو چکے ہیں اور ہم انسانیت اور اسلام کے لیے بہت تجدید چلے گے